عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ، ان کا ایک شعر ہے، کہتے ہیں رأیت الذنوب تمیت القلوب، رأیت الذنوب تمیت القلوب وقد یورث الذل ادمانها وتقوى الالہ حیات القلوب، وتقوى الالہ حیات القلوب وخیر لنفسک عصیانها۔ کہہ رہے ہیں میرا خیال ہے، میرا تجربہ ہے کہ گناہ دل کو مردہ کر دیتے ہیں، گناہ آدمی کے دل کو مار ڈالتے ہیں، ختم کر دیتے ہیں، اور اگر اس پر مستقل آدمی جما رہے گناہ پر تو وہ ذلیل ہو جاتا ہے۔ دل تو مردہ ہوا ہی ہوا، وہ دنیا میں بھی ذلیل ہو جاتا ہے، آخرت میں تو ہوگا ہی۔ اور آگے کہا وَتَقْوَى الْإِلَٰهِ حَيَاتُ الْقُلُوبِ، اور اے دنیا والو، میرا تجربہ ہے کہ اللہ کا تقوی یہ دل کی زندگی ہے، اللہ کا تقوی، اللہ کا خوف دل کی زندگی ہے، اور اپنے نفس کی نافرمانی کرتے رہو، یہی تمہارے لیے بہتر ہے، نفس کی نافرمانی۔ اس لیے کہ ان النفس لأمارۃ بالسوء، نفس تو ہمیشہ برائیوں کا حکم دیتا ہے۔ نفس کہاں بھائی، وہ دنیا کو دیکھتے بھائی، ہاں اس کے پاس بڑا بنگلہ، میں کیوں کم، چل بھائی اس رستے پہ، لا کہیں سے زیادہ ترکیب نکالنا شروع کر دیتا ہے۔ نفس جو ہے برائیوں کا حکم دیتا ہے۔